اب فالج ایک ایسی مرض ہے، خدا بچائے حضور کی امت کو، کہ فالج ایک ایسی مرض ہے کہ جس کا علاج ممکن نہیں ہے۔ جب فالج ہو جاتا ہے تو میڈیکل یا سائنس کی ریسرچ کے مطابق صرف اتنے ہی سوالوں کا اتنا ہی جواب ہوتا ہے کہ آپ اس مریض کو گھر لے جائیں، اس کی فیوزو تھراپی کریں، اس کو گرم چیزیں کھلائیں، اس کے بازو کو حرکت دیں۔ میڈیکل سوچتی ہے کہ یہ ایریا ڈیڈ ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے، لیکن میرے مصطفیٰ کریم کہ قرآن کے اندر کتنی طاقت ہے۔ بات یہ ہے جب کوئی چیز عقل سے پس پردہ ہو جاتی ہے تو پھر وہ روحانیت کی دنیا کے اندر داخل ہو جاتی ہے۔ کہانی ہے، ایک کہاوت ہے جسے لوگ اپناتے ہیں، ایک طریقہ کرتے ہیں، اس کہانی سے بلا ہمارا تعلق نہیں، کیونکہ حقیقت کی دنیا اب جب آنکھوں سے انسان دیکھتا ہے تو اسے سمجھ آتی ہے کہ حقیقت کی دنیا کیا ہوتی ہے۔ اب اس حقیقت کو کوئی چھپا نہیں سکتا۔ جب میرے پاس وہ مریض لایا گیا، صرف آپ کی سماعتوں کی نظر، کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف کہانی سنا دیتے ہیں، بس پیری مریدی کہانی کا نام نہیں، کرامت نہیں ہے، نہ کوئی مرشد ہے اور نہ کوئی مرید ہے۔ کائنات کا اصول ہے اگر روشنی نہیں ہے تو اندھیرا ہے، اگر اندھیرے میں کوئی چلتا ہے تو پھر سوچیں وہ آنکھیں اس کی ہوئی یا نہ ہوئی۔ یہ ان کا میاں ہے، وہ میری بہن پیچھے کھڑی ہے، بالکل ٹھیک ہے، میں چاہتا ہوں یہ پیچھے ان کے۔ اب الٹی ہوئی، جب الٹی ہوئی جسم کے اندر سے تو پھر کیا نکلا؟ عقل کو، میں عقل کو کہ جھنجھاڑتا ہوں۔ لوگ کہتے ہیں اللہ کے بندو کے پاس وہ جاتے ہیں یا تو جن کا علم کم ہوتا ہے، یا جن کے پاس مال و دولت کی کمی ہوتی ہے، یا عقل کم ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں رب کے بندو کے پاس وہی جاتے ہیں جنہیں رب ہدایت نصیب فرماتا ہے۔ کوئی کہتا امریکہ چلے جاؤ، کوئی کہتا یورپ چلے جاؤ، کوئی کہتا انڈیا چلے جاؤ، کوئی کہتا چائنا چلے جاؤ، ان سارے علاجوں کو جب تم ختم کرتے ہو تو اللہ والوں کے دروازے پہ چلے جاؤ۔ نہ تیرا علاج وہ انڈیا میں ہوگا، نہ چائنا میں ہوگا، نہ یو کے میں ہوگا، نہ یورپ میں ہوگا، نہ امریکہ میں ہوگا، جو اللہ کے قرآن سے ہوگا۔ اب عقل ان کے سارے ٹس کی ہوں گے، عقل کی بات ہے، سمجھ کی بات ہے۔ جب الٹی کی آپ کی سماعتوں کی نظر، آپ شاہد بہت میرے سے دور ہوں، آپ نے میرے ہاتھ میں جن کو نظر آ رہا ہے یہ چیز، تو ذرا بتا دیجئے یہ کیا چیز ہے۔ اب عقل تسلیم کرتی ہے بندہ الٹی کرے اور اس کے منہ سے کیل آ سکتی ہے؟ عقل کو جھنجھوڑیں، ذرا عقل کو دیکھیں، عقل کو پرکھیں اور ان لوگوں سے پوچھیں یہ بدعت ہے یا شرک ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا ماجرا ہے۔ جب الٹی کی تو یہ کیل ان کے منہ سے اندر سے آئے، بہت ساری کیلیں آئی، اور اسی لمحے اللہ نے پھر زبان بھی عطا فرما دی اور فالج بھی ختم کر دیا۔